बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। आज हम सबसे पहले बात करते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब जब से वापस आए हैं तो जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फॉलोअर थे वो बड़े गुस्से में थे। कोई गंडापुर साहब के हक में था और कोई उनके खिलाफ बोली जा रहा था। कोई कह रहा था कि जी गंडापुर साहब के साथ धोखा हुआ है, तो कोई कह रहा है कि गंडापुर साहब से बड़े धोखेबाज कोई नहीं है। उसके बाद इमरान रियाज खान साहब की गंडापुर साहब से मुलाकात हुई और गंडापुर साहब ने उनको बताया कि मैं केपी हाउस की ऊपर एक मंजिल में मौजूद था। गंडापुर साहब कहते हैं कि वहाँ पर मुझे एक शख्स ने इशारा करके निकाला कि आप इस तरफ आ जाएं। वो शख्स मुझे एक पिकट जिसमें गनमैन बैठते हैं उसकी छत पर चढ़ा दिया कि आप इसकी छत पर छुप जाएं। वो कहते हैं कि नीचे पुलिस टॉर्चर करती रही और रेंजर भी मौजूद थी। फिर गंडापुर साहब कहते हैं कि वो शख्स दोबारा आया, वो कहता है कि आप लोकेशन तब्दील कर दें। उस शख्स ने गंडापुर साहब को जो बड़ी पिकट थी उस पर चढ़ा दिया और फिर बारिश शुरू हो गई और बारिश में ही उधर गंडापुर साहब कहते हैं कि बारिश में ही मैं उधर उस पिकट की छत के ऊपर लेटा रहा। फिर गंडापुर साहब एक गाड़ी में बैठकर वहाँ से निकल जाते हैं। तो जब गंडापुर साहब वहाँ से निकलते हैं तो किसी की भी उन पर नज़र नहीं पड़ी और गंडापुर साहब मारगला रोड पर पहुँच गए। पहाड़ी में जो ट्रेल बनी होती हैं उस पर चढ़ना शुरू हो गया। गंडापुर साहब कहते हैं कि मैं उस जो 3 नंबर ट्रेल थी उस पर चढ़ना शुरू हो गया। मेरे साथ एक शख्स मौजूद था और गंडापुर साहब मुनाल तक पहुंच गए और वहाँ दूसरी साइड पे खैबर पख्तूनख्वा का एरिया शुरू हो जाता है। गंडापुर साहब कहते हैं कि हमने गाड़ी के लिए पत्थर फेंके और हमें गाड़ी मिली और फिर गंडापुर साहब उस गाड़ी में एक प्राइवेट गाड़ी थी उसमें बैठ गए और गाड़ी को ले गए हरीपुर की तरफ और फिर वो ले गए एबटाबाद और फिर शांगला वाली साइड और शांगला से सवात मोटरवे पर चढ़ा। फिर सवात मोटरवे से मर्दान वाली साइड से होते हुए कर्नल शेर खान इंटरचेंज से वो मोटरवे पर आ गए जो इस्लामाबाद से लाहौर वाली मोटरवे है। और फिर वो पहुँचे पेशावर और फिर वो गए सीएम हाउस। वहाँ उन्हें पता चला कि सूबाई असम्बली का इजलास इस वक्त चल रहा है, तो वो फिर सूबाई असम्बली के इजलास में अचानक पहुँच गए और उधर जाकर उन्होंने फिर तकरीर की। उसके बाद फिर गंडापुर साहब की जो उन्होंने बताया ये सारी कहानी, उस पर इमरान रियाज खान साहब ने ही एक सर्वे कराया है। उन्होंने उसके ऊपर जो लिखा था कि गंडापुर ने जो कुछ बताया है क्या आपके ख्याल में वो दुरुस्त है, तो 88% लोगों ने कहा कि नहीं, हमें उस पर कोई उनकी बातों पर कोई यकीन नहीं है और 12% लोगों ने कहा कि हाँ हमें उनकी बातों पर यकीन है। अब देखें कि गंडापुर साहब इतने ज़िले इतने शहर फिरते रहे और किसी ने भी उनको पहचाना नहीं, किसी बंदे को भी नहीं पता चला कि गंडापुर साहब कहाँ हैं। और उसके बाद गंडापुर साहब ने जो तकरीर की असम्बली में, पेशावर असम्बली में, तो वो तकरीर आपने सुनी होगी कैसी उन्होंने बातें की और तकरीर के आखिर में उन्होंने कहा कि अब अच्छे फैसले आना शुरू हो जाएंगे। और उसके बाद जो फैसले आए हैं वो फिर आपने देखे हैं कि
عمران خان صاحب سے اب 18 اکتوبر تک کوئی بھی نہیں مل سکتا، یہ ایس سی او کا اجلاس ہو جائے اس کے بعد پھر۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر کہ کے پی ہاؤس کو سی ڈی اے نے سیل کر دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ کے پی ہاؤس 2006 تک ان کی لیز تھی، اس کے بعد کچھ پورشن کے اندر ایکسٹینشن ہوئی اجازت کے بغیر، اس بنیاد پر سی ڈی اے نے کے پی ہاؤس کو سیل کر دیا گیا۔ یہ بھی بڑی عجیب سی بات ہے کہ ایک دارالحکومت میں اسلام آباد کے ایک صوبے کا جو کے پی ہاؤس ہے اسے سیل کر دیا گیا۔ اور اس کے بعد ایک اور کہ فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے ایوان صدر میں۔ صدر پاکستان صدر آصف علی زرداری صاحب وہاں پر موجود تھے، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، بلاول بھٹو صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب اور جماعت اسلامی کے حافظ نعیم صاحب، تمام پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے وہ وہاں پر موجود تھی۔ اور تحریک انصاف نے اس کانفرنس کا بائیکاٹ کر دیا۔ بیرسٹر گور نے اس بات کی تصدیق کی کہ ہمیں نوٹیفیکیشن ملا تھا لیکن ہم نہیں جائیں گے، وہ نہیں اس میں شریک ہوئے۔ رؤوف حسن صاحب نے کاشف عباسی صاحب کے شو میں تشریف لائے۔ کاشف عباسی صاحب کو انہوں نے انٹرویو دیا تو کاشف عباسی صاحب نے رؤوف حسن صاحب سے سوال کیا کہ علی امین گنڈا پور کی کہانی سنی یقین آیا؟ تو رؤوف حسن صاحب نے کہا کہ جب کبھی کتاب لکھی جائے گی تو کہانی کی اندر کی کہانی سامنے آئے گی، عوام کا حق ہے کہ اس کو حقائق کا پتہ چلے۔ بعض دفعہ ٹائمنگ ایسی ہوتی ہے کہ ہر بات نہیں کی جا سکتی، سچ بولنے کا وقت آئے گا تو سچ بولا جائے گا۔ یہ ایک ایسا سچ ہے جس کے اندر بہت سی تہ ہے اور اس کے اندر سے اصل سچ کو نکالنا پڑے گا اور وہ نکل آئے گا۔ ہمارے وزیر اعلیٰ خیریت سے واپس آ گئے ہیں، یہ پازیٹیو بات ہے۔ میں یہ مانتا ہوں کہ علی امین گنڈا پور ان کی کہانی میں جھول ہے۔ یہ رؤوف حسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کی کہانی وہ جو بتا رہے ہیں کہ میں ادھر گیا پھر ادھر گیا اور میں 12 ضلع پھرتا رہا اور پہاڑیوں میں گھومتا رہا، وہ رؤوف حسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کی باتوں میں ان کی کہانی میں جھول ہے۔ اس کے بعد کاشف عباسی صاحب نے سوال کیا کہ شعر آیا 2 بار ہو چکا ہے، تو رؤوف حسن صاحب نے جواب دیا کہ تیسری بار بھی ہو سکتا ہے، کیوں فکر کرتے ہیں آپ اس پر، نہ آپ کا کنٹرول ہے نہ میرا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا احتجاج جاری ہے، آج ہم نے احتجاج نہیں کیا کیونکہ ہم جماعت اسلامی کی ورثین ریلی میں شامل ہوئے تھے۔ ہمارا احتجاج خان صاحب کی مزید ہدایات آنے تک جاری رہے گا۔ انہوں نے ہمیں جو خان صاحب نے 18 تاریخ تک ملنے سے روکا ہے، میرے خیال میں وہ انہیں بدلنا پڑے گا۔ اسلام آباد میں احتجاج جاری ہے، باقی ملک میں کہاں کہاں ہونا ہے اس کا آج اعلان ہوگا۔ آج پاکستان تحریک انصاف اعلان کرنے جا رہی ہے کہ مزید احتجاج کہاں کہاں کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر آئی ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کے قافلے میں شامل ریسکیو 1122 کی 10 ایمبولینس سمیت 50 سے زائد سرکاری گاڑیاں پنجاب اور اسلام آباد پولیس نے اپنی تحویل میں لے لی ہیں۔ اس کے علاوہ جو کانفرنس اسرائیل کے حوالے سے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے جو آل پارٹی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں پاکستان تحریک انصاف نے شرکت نہیں کی، اس کا کانفرنس کا جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اس میں متفقہ طور پر کہا گیا ہے کہ اسرائیل عالمی قوانین کی دھجیاں بکھیر رہا ہے، فلسطین میں جاری اسرائیل کی جارحیت کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ یہ اس کانفرنس کا جو ایوان صدر میں صدر زرداری صاحب کی موجودگی میں یہ جو کانفرنس ہوئی ہے اس کا یہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، جارحیت ختم کی جائے اور غزہ میں فوری جنگ بندی کی جائے۔
اس کے علاوہ ایک سروے کرایا گیا ہے اسرائیل میں، جس میں اسرائیلی شہریوں کی اکثریت حماس سے جنگ ختم کرنے کی حامی کہ اب یہ اسرائیل اور حماس کے درمیان جاری جنگ کو اب ختم ہو جانا چاہیے۔ اب تک اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔